अगर सारे का एक बारी जाग गए होते कोई ताली मारो मैडम ने नानी ताली होनी चाहिए थी बड़ा अच्छा सुभाव दिन कराऊ इस पीछे मेरे को दो गाने रह गए यार तीन के गाने चलो दो चीजें रह गए ठीक है जी मैं दोनों पीछे एक नु बुलावा चलो ओनली दा इशारा करन दे सारे दिल के ओनली दा इशारा ते समझ नहीं आई इशारा है दिखे चोंक बटाई दे दो पखनो रल्ले संगत दी शाख ते बैठ के दिखे चोंक बटाई दे दो पखनो रल्ले संगत दी शाख ते बैठ के दो में गीत वफा ते पैगाम है साज सुर संगीत च ठहर के ਤੇ ਪੈ ਕੌਲ ਪਪੇਤੇ ਚ ਆਖਣ ਸਈਜੂ ਨਹੀਂ ਜੀਵਣਾ ਹੋਣ ਵਖ ਰਹਿ ਕੇ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾ ਫੁੱਟ ਨਾ ਜਾਵਣ ਮੈਂ ਵਾਂਗੂ ਹੁੰਦੋ ਮੈਂ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸ਼ਾਖ ਤੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਸ਼ਾਲਾ ਫੁੱਟ ਨਾ ਜਾਵਣ ਮੈਂ ਵਾਂਗੂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸ਼ਾਖ ਤੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਔਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਮਕਬੂਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਮੈਂ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਹਾਮ ਕੇ ਸੋਣ ਲੱਗਾ ਹੂੰ ਜ਼ੈਦ ਇਕਬਾਲ ਜ਼ੈਗਮ ਨੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਜਿੱਥ ਜਿੱਥ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜੀ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬੁਲਾਵੇਂ ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਏਸ਼ੀਆ ਜਨਾ ਹੈ ਤਾਲੀ ਨਿਗੂਨ ਦੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਫ ਸਿਤਾਰੇ ਤੋੜ ਕੇ ਲਾਉਂ ਕਿ ਆਪ ਆਏ ਹੈ मैं कैसे मांग सजाऊं कि आप आए हैं मेरी इज्जत नाथ जनाब नाते कबलो साहब जी मेहरबानी जनाब आबाब बहुत खूबसूरत मुशायरा सुनने में मिला दोस्तों नाल मुलाकात हुई अच्छी शायरी सुनी और मुशायरे तो पहले ना मैं एक गल जड़ी शुरू की थी सच दो इंतखाब दे शेर सुनने जानू उन्ना तू मेरी गल करना एक शेर होर बंदे दी गजल दा एक होर बंदे दी वड्डे रुखां खबरे किस दे मनना है वड्डे रुखां खबरे किस दे मनना है निके बूटे बेहतर आखिर तक हर बच्चे चो एक शायर नजर आया मुस्तफा दूसरा शेर कि कल नु किधरे साड़ ना देवे धरती नू धुप काल दी कल नू किधरे साड़ ना देवे धरती नू धुप काल दी रुखो अपने थल्ले उगे बूटे वड्डे होण दे ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਫਖਰ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦੌਰ ਚ ਹਾਫਿਜ਼ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਦਰਜ਼ਾ ਵੀ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਕੀ ਬਾਤ ਸਾਡੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸਤੇ ਇਤਨੀ ਜ਼ਰਖੇਜ਼ ਹੈ ਜੰਗ ਚੰਗੀ ਹੁੰਦੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਸੁਣੀ ਸਮਝੀ ਜਾਂਦੀ ਹਰ ਸਿੰਘ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਕਿਤੇ ਸਿਰਫ ਗਜ਼ਲ ਦਾ ਮੁਸ਼ਾਇਰਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਤੇ ਰਲਾ ਮਿਲਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਤੇ ਮਗਰ ਜੋ ਮਜ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲ ਸੁਣਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਯਕੀਨਨ ਉਹ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੱਡਿਆਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਚ ਬੈਠੇ ਤੇ ਮੈਂ ਵੱਡੇ ਨਾਂ ਬਣਾਈ ਦਿੰਦੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੁਜ਼ਾਫਾਤ ਦੇ ਖਿਆਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਨ ਤੋੜ ਕਰਕੇ ਉਹ ਪੈਸੇ ਟੱਕੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਛਾਪ ਛੜੀਆਂ ਸਾਡੇ ਵਿਚਾਰੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਉਹ ਅਗਦੂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਗ ਯਕੀਨਨ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਮੁਸ਼ਾਇਰੇ ਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਦੀ ਔਰ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਦਿਲ ਵੱਡਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬੱਚੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਰਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਔਰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਬਣ ਗਏ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਕਤ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਇੱਕ
اپنی ترتیب نال رکھی میری لج کریما بول نہ جاویں بج کریما زندہ باد رکھی میری لج کریما بول نہ جاویں بج کریما اور جند بے دے ویلنے پھسی جب دے بوڑی آج کریما تان کے اپنی میر دا تمبو ننگی آس نو کج کریما جوشے نہ پیا غزل دے ہر چیز نکھیڑ دکھیندی ہے مشکات مدینے والے دی ہر چیز نکھیڑ دکھیندی ہے مشکات مدینے والے دی اسلوب مدینے والے دے گل بات مدینے والے دے اور مت سوچ تو آپ کمائی یہ سوغات حیاتی اپنی دی مت سوچ تو آپ کمائی ہے سوغات حیاتی اپنی دی رب ویل ہٹائی ہوئی یہ کائنات مدینے والے دی رب ویل ہٹائی ہوئی یہ کائنات مدینے والے دی اصل میں کہتے ہیں جد کول بلائے اس مدنی نو جبریل توڑ نہ جا سکیا جد کول بلائے اس مدنی نو جبریل بھی توڑ نہ جا سکیا بند نور تے بشر تے وچ کر گئی ایک رات مدینے والے زندہ باد سلامت سلامت کیا بات ہے علی دا رتبہ نام سمجھی علی مراتب دا بادشاہ ہے علی دا رتبہ نام سمجھی علی مراتب دا بادشاہ ہے رسول ذاتی دے سر دا تاج ہے جہاں دے بلیاں دا شہنشاہ ہے علی علی زمانے اتے علی دے پتراں دا اے مقام ہے وفا دا ناطق سکون غازی حسین صبراں دی دروازہ ہے سلامت اللہ پاک وفا دا ناطق سکون غازی حسین صبراں دی درسگاہ ہے باطل دے سامنے اڑن دی جرت سرکار دی آل تو پئی ہے باطل دے سامنے اڑن دی جرت سرکار دی آل تو پئی ہے او تیری تینو نعمت پانیاں دی بھول نہیں ایک بار تو پئی ہے او تیری تینو نعمت پانیاں دی بھول نہیں ایک بار تو پئی ہے اور سر کچھاں دے کان رگا ناطک ننگے سر پہ وال تو گئی ہے تو نہیں مان جا مورکھا عزت کی زندگی زہرا دے لال تو ہے زوار محمد افضل فیض کوکر صاحب کا حکم ہے جی باطل دے سامنے اڑن دی جرات سرکار دی آل تو گئی ہے اے تیری ترینی نعمت پانیاں دی بھول نہیں ایک بار تو گئی ہے اور سر کٹن دے کان ندا ناطک ننگے سر دے بال تو گئی ہے تو بھی من جا مورکھا عزت دی زندگی زہرا دے لال تو گئی ہے ایک ہور منقبت دی غزل دے شعر اس کے پیچھے ایک چھوٹی جی کہانی میں دستا جاما وقت بچا کے دستا جاما ساڈے ایک دوست نے ایک نظم لکھی ہے جگ مشہور ایک مصرع آیا فرشتے ہیں تیرے کمی زہرا اللہ اس نے بڑی عزت دیتی تے جڑے لوگ ہیں کچھ کمرشلائز لوگ بانے دین دے متعلق بانے ادب دے متعلق کہ صرف اپنی جیب کے اگلے بندے دا ہاتھ ہی دیکھ رہے اندر مجبوری ہوں گی اس کو کچھ کسی حد تک نہیں کی تو سبقت لینا سے بڑے اتری کرنا سے چلے جاندے ایک بدقسمت نے سید خاندان دے خطیب نے آج چڑھا جی یہ مصرع غلط ہے فرشتے زہرا دے کمرے ہندہ اس طرح ہے ڈاکٹر نور صاحب اس نے جان دے لوں کہ خطیب نکیب چنگا نہیں لگتا بلکہ نات خان میں چنگا نہیں لگتا بڑی تکلیف ہوئی جیتے جیتے سنے ہوں لیکن چونکہ ساڈے کول سوٹا ڈنگوری بندوق تے ہے کوئی نہیں اصل لڑنا تھا الفاظ نہ یا دلیل نہ ہوتا ہے
اس تکلیف وچ منقطی غزل فخر نثار دی نشان وچ ہے اس تے تساں غور کرنی میں ثواب سمجھ کے اور میں کیتا کی ہے اکرم طیب صاحب کہ اس سے غزل دی ردیف جڑی رکھی وہ پورا مصرع رکھی جی مصرے تو اسی طرح بڑائی صاحب فقیر دنیا نو پر سنایا فرشتے ہن تیرے کم میں زہر سلامت فقیر دنیا نو پر سنایا فرشتے ہن تیرے کم میں زہر تے مورکھاں تو وکیل آیا فرشتے فقیر دنیا نے پر سنایا فرشتے ہن تیرے کم میں زہرا تے مورکھاں تو اکیما آیا فرشتے ہن تیرے کم میں زہرا سر رکھے دلیل نال کہ گلا کے عرصاں تیرے در تے پوشاک تیرے سزا دیاں گلا کے عرصاں تیرے در تے پوشاک تیرے سزا دیاں دی خدا زمانے نے خود بکھایا فرشتے ہن تیرے کم میں زہرا گلا کے عرصاں تیرے در تے پوشاک تیرے سزا دیاں دی خدا زمانے نے خود بھی کھایا فرشت ہن تیرے کم زہرا اگلی دلیل ویکھنی ہے کہ اخیر ویلے دی روح تے پتر نوں نکھیڑے آئے خدا دی قدرت ہائے ہائے اخیر ویلے دی روح تے پتر نوں نکھیڑے آئے خدا دی قدرت فرشتوں نے رب دلایا فرشت ہن تیرے کم زہرا واہ واہ پوری کائنات ایک فخر النساء ہستی ہے جان فرشتہ نہیں گلا گیا اللہ اپنی قدرت اخیر ویلے دی روح تے بتو نکھیڑے آئے خدا دی قدرت فرشتیاں نے رب گلایا فرشتے ہن تیرے کم زہرا اور مراد بر ہو گئے نجیڑے مقام تیرے جان کے تے اے برد ہوٹھاں تے ہے سجایا فرشتے ہن تیرے کم زہرا خضر دے لفظاں دے نال ناطق پچھان مومن دی بن گیا خضر دے لفظاں دے نال ناطق پچھان مومن دی بن گیا اے نقیطہ پڑھیا قوالہ گایا فرشتے ہن تیرے کم زہرا پچھان مومن دی بن گیا ہے نقیبہ پڑھیا قوالہ گایا فرشتے ہن تیرے کم زہرا میری حاضری قبول ہوئی اذان واسطے میں ساہ کر لیا کہ مینو ڈر پنجاں سالاں دا رہندا ہے اج دا نہیں